बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद के स्टूडियो से ताज़ीम यासीन प्रोग्राम कश्मीर फ़ोरम लेकर हाजिर खिदमत है। सामीन करम, ये प्रोग्राम आप रोज़ाना की बुनियाद पर सुनते हैं। इसका नाम मुख्तलिफ होता है लेकिन हमारे मौज़ूआत तकरीबन हालात हाजरा के ऊपर मिलते जुलते हैं। और ये प्रोग्राम हमारा ख़ासकर जो है अवामी दिलचस्पी के उमूर, अवामी मसाइल और मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर जिससे आवाम की रहनुमाई हो सके, इसके ऊपर मौज़ूआत तश्कील दिए जाते हैं, उसके ऊपर जो है वो बात की जाती है। और इसमें हमारे इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ मेहमान शख्सियात भी तशरीफ़ लाती हैं। आज भी आपने देख लिया होगा कि हमारे साथ कौन है, लेकिन फिर भी मैं इनका तारफ़ करवाता चलूँ कि हमारे साथ आज जो है शरीक गुफ्तगू होंगे सैयद सलीम गर्दरी साहब, जो सीनियर एडिशनल सेक्रेटरी हैं महकमा तालीम स्कूल्स। तो आज हम उन्हीं से गुफ्तगू करेंगे। और इस हवाले से जिस तरह मैंने आपको बताया कि हम इस प्रोग्राम में कोशिश करते हैं कि जो आवाम की ज़रूरत हो या कोई दुरुस्त मालूमात की फराहमी ज़रूरी हो तो हम उसी मौजू का इंतखाब करते हैं। और आज जिस तरह हमारे रेडियो के सामीन और सोशल मीडिया के जो हमारे नाजरीन हैं सोशल मीडिया पे वो देख भी रहे होंगे कि वो आजकल आज़ाद कश्मीर के अंदर ख़ासकर जो एक इशू डिस्कस होता है हुआ है। सबसे पहले तो हम एडिशनल सेक्रेटरी जो सैयद सलीम गर्दरी साहब को खुशामदीद कहते हुए मुबारकबाद भी पेश करते हैं कि उनकी निगरानी में, उनकी कोशिशों से और पूरे महकमा तालीम की और हुकूमत को भी हम मुबारकबाद पेश कर सकते हैं, चूँकि ज़ाहिर है ये NTS जो महकमा तालीम में इसका चौथा बैच हुआ और इससे बहुत अच्छे और लोगों के अंदर ख़ासकर जो हमारे सरकारी स्कूलों का जो मोराल अप हुआ है और उसमें लोगों के अंदर एक और ख़ासकर जो नौजवान हैं उनके अंदर मुकाबले की फ़ज़ा पैदा हुई है और अच्छे लोग असातिज़ा मुंतखब हुए हैं, उनका इंतखाब किया गया है। इसमें कुछ चीज़ें जो हैं ज़ेर बहस हैं सोशल मीडिया के ऊपर भी और बहुत सारे लोगों के हवाले से। हमने आज इसीलिए इसका इंतखाब किया कि इस मौजू के ऊपर हम सलीम गर्दरी साहब से गुफ्तगू करें और वो बात पूछें उनसे कि जो कई इस NTS में या जो मुकाबले का जो इम्तहान हुआ टीचर्स के लिए, इसमें कुछ लोग कुछ मौजू बहस बनाए हुए हैं, तो उसमें असल हकीकत क्या है। गर्दरी साहब, हम आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और तमीद बड़ी लंबी हो गई, लेकिन ये है कि मुख्तसर सवाल यही है कि सबसे अहम जो अभी NTS का रिज़ल्ट आया, सारी चीज़ वाज़े हो गई। एक जो बहुत सारे लोगों की तरफ से सवाल उठाया गया कि कुछ लोगों को बड़ा नुकसान हुआ, ख़ासकर वो लोग जो कुछ अर्सा पहले जो MA या MSc जिन्होंने किया था, और उनका कहना ये है कि उनको सेमेस्टर जैसे BS है उनके ऊपर यानी BS वालों को तरजीह दी गई है। इस हवाले से कोई हकायक क्या हैं और क्या फार्मूला था और इसमें कोई कमी पेशी रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ताज़ीम यासीन साहब और आपकी टीम, बहुत शुक्रिया। मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे इस मौजू पर बातें वाज़े करने का और अपने ख़यालात के इज़हार करने का मौका दिया। डायरेक्ट आपके सवाल पर आने से पहले मैं मुनासिब समझता हूँ इस बात का इज़हार करना कि ये हुकूमत का एक अज़्म था कि हमने महकमा तालीम को और तालीम के शोबे को मेरिट की बुनियाद पर उस्तवार करना है, सिफारिश और काम चोरी की कल्चर से निजात दिलानी है और एक मुकम्मल प्रोफेशनल बुनियादों पर हमने रिक्रूटमेंट करके इस निज़ाम को तबाही से बचाना है, इस निज़ाम को अवाम के लिए मुफीद और मौसर बनाना है। इससे पहले जिस तरह आपने ख़ुद कहा कि 3 बैचेस NTS के गुजर चुके हैं और ये चौथा बैच है और इसमें जनाब वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर, जनाब वज़ीर एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन, जनाब सेक्रेटरी एजुकेशन एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन की सारी टीम, DPI साहिबान, डिविजनल डायरेक्टर्स, DEOs और सारी टीम ने दिन रात मेहनत करके वो काम जो कई महीनों का काम था 2 दिनों में उसे पाया, तकमील तक पहुँचाया और आज लोग अपने अपने जगह पर तैनात हो चुके हैं, उनके हाथों में अपॉइंटमेंट आर्डर आ चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है, एक बहुत बड़ी तब्दीली है।
اس لیے کہ ہمارے ہاں ملازمتیں حاصل کرنے کا اور ملازمتوں میں جانے کا کلچر کیا ہے، کس طرح سے ہوتا ہے، یہ سارے لوگ جانتے ہیں، اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان حالات میں کسی آدمی کو کسی رشوت، سفارش، قبیلائی، علاقائی یا سیاسی وابستگی کے بغیر میرٹ پر اپنے کمپٹیٹیو امتحان پاس کر کے کوئی ملازمت حاصل ہو جائے اور اس کا پروانہ اسے گھر سے بلا کر تو اسے ملازمت کا پروانہ حوالے کیا جائے، تو یہ آج کے زمانے میں بہرحال ایک ناقابل یقین بات ہے۔ تو یہ عمل ہو چکا ہے اور الحمدللہ لوگوں کو اس پر امید ہونی چاہیے، خوشی ہونی چاہیے کہ میرٹ بہرحال موجود ہے اور لوگوں کو ان کا حق مل رہا ہے۔ اب میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف کہ کوئی اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم کا مسئلہ۔ دیکھیے، اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم دونوں ہی اس ملک کے نظام ہیں۔ اس ملک میں یہ دونوں ہی مروج رہے ہیں اور مروج ہیں۔ 2009 سے سیمسٹر سسٹم مروج ہے۔ BS 4 سالہ ڈگری پروگرام جو ہے، جو ہائر سیکنڈری کے بعد یعنی 12ویں جماعت کے بعد 4 سالہ کورس کیا جاتا ہے، جو 4 سالہ ڈگری ہے اس کو BS کی ڈگری کہتے ہیں۔ یہ نظام جو ہے وہ 2009 سے مروج ہے۔ اور ساتھ ساتھ پہلے والا جو نظام تھا وہ تھا 2 سالہ BA اور 2 سالہ MA اینول سسٹم کے تحت، تو وہ نظام بھی چل رہا تھا۔ اور ساتھ ساتھ حکومت پاکستان نے اس سیکٹر کو عالمی معیارات یا عالمی جو ڈگریوں کا اسٹرکچر ہے اس سے ہم آہنگ کرنے کے لیے BS پروگرام کا آغاز کیا، اس لیے کہ دنیا میں یہی نظام چل رہا ہے۔ سمپل گریجویشن، سمپل ماسٹرز، اس طرح کا نظام اس وقت دنیا میں مروج نہیں ہے، اور ہماری ڈگریوں کو بھی دنیا تسلیم نہیں کرتے تھے۔ ہمارے لوگ باہر جاتے تھے تو انہیں 1 سال مزید لگانا پڑتا تھا دنیا کے اٹ پار آنے کے لیے۔ تو یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے، حکومت پاکستان نے پورے ملک کی سطح پر یہ نظام وضع کیا ہے۔ اس میں ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہے اس نظام کو وضع کرنے میں۔ یہ نظام مسلسل دونوں نظام پیرالل چلتے رہے، کیونکہ ایک نظام فیز آؤٹ ہو رہا تھا۔ کسی بھی چیز کو فوری طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اسے آہستہ آہستہ فیز آؤٹ کیا جاتا ہے۔ تو گویا اینول سسٹم فیز آؤٹ ہو رہا تھا 2019 سے لے کر 2009 سے لے کر 2021 تک۔ یہ گریجولی فیز آؤٹ ہوتے ہوتے 2021 میں اسے مکمل طور پر اینول سسٹم کو ختم کر دیا گیا۔ اب BA اور MA، BA BSc اور MA MSc اور اس طرح کی ڈگریاں نہیں دی جاتی، اور ان کی ہائر ایجوکیشن کمیشن ان کو الاؤ نہیں کرتا۔ لیکن اس سے پہلے کہ BA اور MA والے لوگ یعنی اینول سسٹم والے لوگ موجود ہیں، ہم خود اینول سسٹم کی پیداوار ہیں، اور اینول سسٹم میں بھی بڑے اچھے اور کمپیٹنٹ لوگ آتے ہیں۔ پہلے تینوں MTS بھی اسی اسٹرکچر کے تحت ہوئے ہیں، جو 2017 میں، 2018، 19، 20 میں جو MTS ہوئے، جن کے تحت 10,000 سے زیادہ لوگ بھرتی ہوئے۔ اس وقت بھی یہی دونوں سسٹم موجود تھے، پہلو بہ پہلو چل رہے تھے۔ ان کا نمبروں کا انداز بھی یہی تھا، نمبروں کی ترتیب اور ان کا تناسب بھی یہی تھا، لیکن کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوا، اس لیے کہ ایسا کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں کہ کوئی بڑے پیمانے پر مسئلہ پیدا ہو۔ جنہوں نے کوالیفیکیشن کی بنیاد پر ان کے جو نمبر انہوں نے درج کیے تھے، اور وہ ویریفیکیشن کے بعد جن کے نمبر درست پائے گئے، ان کو کوالیفیکیشن کے نمبر اتنے ہی مل گئے جتنے کہ ان کے بنتے تھے، اور جتنا انہوں نے NTS ٹیسٹ کوالیفائی کیا تھا اس میں جتنے نمبر بنتے تھے ان کو مل گئے، اور ان دونوں نمبروں کو جمع کر کے جو میرٹ بنتا تھا وہ مل گیا۔ اس میرٹ میں جو کوئی جہاں آتا ہے، میں اس بات کو یہاں واضح کر دوں کہ اس میں کوئی ہیومن انوالومنٹ کسی قسم کی نہیں تھی۔ کینڈیڈیٹس نے آن لائن اپلیکیشنز خود فل کیے ہیں، انہوں نے اپنی معلومات خود درج کی ہیں، جس کے پاس جو ڈگری تھی اس ڈگری کے نمبر اس نے خود انٹر کیے ہیں، اور جو اپنی معلومات جو انفارمیشن دی ہے وہ اس نے خود دی ہے، وہ سسٹم میں چلی گئی، وہ سسٹم میں پروسیس ہوئی۔ اور اسی طرح جو NTS ٹیسٹ ہوا، وہ ٹیسٹ بھی MCQ ٹیسٹ تھا، OMR بیسڈ کمپیوٹر ریڈیبل شیٹ ہوتی ہے، اور وہ جو جوابی کاپی ہے جو ایک طالب علم، ایک کینڈیڈیٹ نے اٹیمپٹ کی ہے، وہ کمپیوٹر کے سامنے رکھی جاتی ہے، تو اس کے نمبر خود بخود کیلکولیٹ ہو جاتے ہیں، انسان کیلکولیٹ نہیں کرتا۔ اس دفعہ ہم نے مزید شفافیت کو انشور کرنے کے لیے
کاربن کاپی بھی اس کی آنسر شیٹ کی کینڈیڈیٹ کے حوالے کی، یعنی جو بھی کینڈیڈیٹ جس نے بھی جو اس امتحانی عمل سے گزرا اس کے پاس اپنے جوابوں کی کاپی بھی موجود تھی کہ اس نے کس سوال کا کیا جواب دیا ہے، اور این ٹی ایس نے ان جوابوں کی بھی اناؤنس کر دے، جب رزلٹ ہوا تو انہوں نے کی بھی اناؤنس کر دے کہ کس سوال کا کیا جواب بنتا ہے۔ ہر کینڈیڈیٹ نے اپنے پاس جو اس کی کاربن کاپی تھی اپنے آنسر شیٹ کی، اس سے ٹیلی کر کے خود معلوم بھی کر لیا کہ اس کے کتنے نمبر بنتے ہیں۔ تو گویا شفافیت کا اتنا معیار رکھا گیا کہ کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ این ٹی ایس میں کسی نے جا کر تو میرے نمبر کم یا زیادہ کروا دیے ورنہ میرے تو اتنے بنتے تھے، اس لیے کہ ایک کاپی خود اس کے پاس موجود ہے جو جس پر وہ ثابت کر سکتا ہے کہ جی اس کے بنتے تو اتنے تھے لیکن اسے اتنا دیے گئے ہیں، تو ایسی کوئی شکایت نہیں ہے۔ تو یہ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ہم نے اس کی ٹرانسپیرنسی کا کتنا انتظام کیا تھا۔ یہ سارا کمپیوٹر بیسڈ تھا۔ اچھا، اب آتے ہیں اینول سسٹم کی طرف۔ اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم میں جس طرح کے عام طور پر سارے لوگ جانتے ہیں کہ اینول سسٹم میں نمبر تھوڑے، جب ہمارے زمانے میں ہم لوگ امتحان نمبر لیتے تھے تو ہمیں تو بہت کم نمبر ملتے تھے، اس لحاظ سے اللہ کا شکر ہے کہ اپنے وقت کے حساب سے ٹھیک نمبر لیے ہیں، لیکن آج کے نمبروں کے ساتھ جب ہم اپنے بچوں کے نمبروں کے ساتھ ٹیلی کرتے ہیں تو لوگ تو 100 میں سے 100 نمبر لیتے ہیں۔ ہمارے وقت میں تو بڑی مشکل سے کسی آدمی کو 60%، 70% نمبر اگر کسی کو ملتے تھے تو وہ بہت بڑے نمبر ہوتے تھے، لیکن آج تو 80% سے زیادہ نمبر ہی ملتے ہیں عام طور پر۔ تو یہ نمبروں کا جو فرق ہے یہ بہرحال موجود ہے، ہمارے تعلیمی نظام کا حصہ ہے، اور اس پر ہمارا کوئی اختیار نہیں تھا، نہ ہمارا اختیار تھا نہ این ٹی ایس کا کوئی اختیار تھا۔ جس نے جو نمبر لیے اس کے نمبر وہ درج ہو گئے۔ اب یہ تو کیا نہیں جا سکتا تھا کہ ہم یہ کہیں کہ جناب سیمسٹر سسٹم والوں کے لیے ڈگریوں کا نمبر کیلکولیٹ کرنے کا فارمولہ یہ ہوگا اور اینول سسٹم والوں کے لیے یہ فارمولہ ہوگا، یا اور مختلف یونیورسٹیوں کے بھی نمبر دینے کے معیارات مختلف ہیں۔ ہماری آزاد کشمیر کی یونیورسٹیاں بڑے فراخ دلی سے نمبر دیتی ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ ایک چیز میں تھوڑی سی واضح کرنا چاہتا کہ 3 بیچز پہلے گئے اور یہ ایشو ڈسکس نہیں ہوا، کچھ اور شکایات لوگوں کی ضرور ہوئی ہوگی لیکن یہ بات پہلے نہیں آئی، یہ اس دفعہ کیوں آ گئی؟ یہ بات زیادہ ڈسکس میں کیوں آ رہی ہے؟ آپ کے پاس شکایات بھی آتی ہوں گی، لوگوں کو سنتے بھی ہوں گے، کیا وہ ان کا موقف یہ کہا یہ گیا ہے کہ جی وہ جب میرٹ لسٹ آویزاں ہوئی تو اس میں کچھ لوگ بہت میرٹ میں بہت اوپر تھے، لیکن جب وہ حتمی میرٹ لسٹ آئی تو اس میں وہ نیچے چلے گئے، اور اس چیز کو وہ اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم سے جوڑ رہے ہیں۔ ممکن ہے اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم میں نمبروں کا جو تفاوت ہے اس کا بھی کچھ عمل دخل ہو، لیکن ایک اور عام چیز ہے جس کو لوگ کنسیڈر نہیں کر رہے اور یا سامنے نہیں لا رہے، وہ یہ ہے کہ لوگوں نے کینڈیڈیٹ سے اپنے نمبر خود انٹر کیے تھے۔ اب بعض کینڈیڈیٹ سے اپنے نمبر جو ہیں وہ زیادہ انٹر کیے ہیں، یعنی جتنے نمبر ان کے پاس ان کی ڈگری پر نمبر تھے، فرض کیا ایک آدمی کی ڈگری پر 600 نمبر ہیں، اس نے 800 نمبر درج کر دیے، اور این ٹی ایس نے تو ابتدائی مرحلے پر جو پروویژنل رزلٹ شیٹ جاری کی وہ تو کینڈیڈیٹ کے ڈکلیئر کیے ہوئے نمبروں پر جاری کی، اور اس کے بعد جب اسکروٹنی کی گئی نمبروں کی، اسکروٹنی تو یہاں اپائنٹمنٹ سے پہلے اسکروٹنی یہاں کی گئی ہے، یعنی ہمارے اسکروٹنی کمیٹیاں، سلیکشن کمیٹیاں تھیں، ان کے پاس نمبر تو نہیں تھے کہ کسی کو نمبر دے سکتے ہیں، نمبر دے نہیں سکتے تھے، پہلے تو ان کے پاس بھی نمبر ہوتے تھے 10 نمبر، پھر 5 نمبر، اس دفعہ سلیکشن کمیٹیوں کے نمبر ختم کر دیے گئے تھے۔ البتہ سلیکشن کمیٹیوں کا کام یہ تھا کہ وہ لوگوں کی کینڈیڈیٹس کی ڈگریوں کی ویریفیکیشن کریں جو اس میرٹ میں آتے ہیں، یعنی 100 پوسٹیں اگر تو انہوں نے ٹاپ 100 یا 110 کینڈیڈیٹس کی ڈگریز منگوا کر ان کی اسکروٹنی کرنے تھے، تاکہ یہ دیکھا جائے کہ جو ڈگری انہوں نے لکھی ہے کیا یہ ڈگری ان کے پاس موجود ہے یا نہیں ہے، اور اس پر جتنے نمبر انہوں نے انٹر کیے ہیں اپنے فارم میں کیا یہ نمبر اتنے ہی ان کی ڈگری پر درج ہے، انہوں نے کچھ مختلف کیا ہے، تو اس میں کچھ تفاوت آئے، ڈسکرپنسیز آئے، لوگوں نے نمبر زیادہ درج کر دیے تھے، اس وجہ سے وہ میرٹ میں کافی اوپر چلے گئے تھے۔ جب وہ ان کی ڈگریوں کے مطابق ان کے نمبر لگائے گئے تو وہ میرٹ کی جو ترتیب تھی وہ کافی بدل گئی، اور اس سے لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ صرف اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم کا فرق ہے۔ 2-4 نمبروں کا آگے پیچھے ہونا یہ اینول سسٹم اور سیمسٹر سسٹم کی وجہ سے ممکن ہے کہ ان نمبروں کا جو تفاوت ہے اس میں یہ فرق آیا ہو، لیکن زیادہ بڑا فرق جو ہے وہ کینڈیڈیٹس کی
اپنے نمبر ایگزیجریٹڈ نمبر فیڈ کرنے کی وجہ سے ہوا ہے کہ جب وہ نمبر ڈیلیٹ کیے گئے اور ان کے اصل نمبر درج کیے گئے تو وہ جو ایک آدمی 80% پر جا رہا تھا وہ 60% پر آ گیا جب حقیقی نمبر اس کے درج کیے گئے. تو اس طرح کا کچھ ہوا. اب اس پر بہت زیادہ شور مچ رہا ہے کہ جی فلاں کے نمبر 85 نمبر تھے لیکن جب تمیم میرٹ لسٹ بنے تو وہ 60 سے بھی نیچے چلا گیا. تو وہ اکثر کیسز اس طرح کے ہیں. ممکن ہے کہ جینوئن کیس بھی ہو لیکن اکثر کیسز اس وجہ سے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ شور شرابہ پیدا ہو گیا, بہت زیادہ شور شرابہ ہو گیا اور وہ ایک تاثر بن گیا کہ جی یہ کوئی بہت زیادہ زیادتی ہو گئی ہے. اتنی کوئی زیادتی نہیں ہوئی ہے. جو 2017 18 19 20 میں جو این ٹی ایس ہوئے وہ بھی اسی پیٹرن پر ہوئے, اسی فارمولے پر ہوئے, یہی اینول سسٹم, یہی سیمسٹر سسٹم, نمبروں کا یہی تفاوت, یہ سارا کچھ اس وقت موجود تھا لیکن اتنے بڑے پیمانے پر نہیں ہوا. فارمولے کو تبدیل نہیں کیا گیا, وہی فارمولے کو تبدیل نہیں کیا گیا, فارمولہ وہی ہے. اور صرف یہ ہے کہ اس دفعہ لوگوں نے نمبر اپنے خود انٹر کیے اور خود فراخ دلی سے اپنے آپ کو نمبر دیے. وہ نمبر اصل میں ان کی ڈگری پر موجود نہیں تھے, اس وجہ سے فرق واقع ہوا. اچھا گدئی صاحب, یہ ساری بات ہے, اس کے باوجود بھی جس طرح ہے کہ اگر کسی سائل کو, کسی امیدوار کو کوئی شکایت ہے, اس کے پاس کوئی جینوئن کیس ہے, تو وہ کس طرح ان کی رہنمائی کے لیے کہ آپ تک پہنچ سکتا ہے, وہ اپنی شکایت درج کروا سکتا ہے تاکہ اس کا جلد سے زیادہ ہو جائے. کیا سسٹم؟ جی, یہ جو ہماری ٹیچر ریکروٹمنٹ پالیسی ہے جس کے تحت یہ امتحان لیا جاتا ہے, ریکروٹمنٹ ہوتی ہے, یہ پوری جو پالیسی ہے اس پالیسی کی پروویژن نمبر 21 جو ہے وہ ایڈریس کرتی ہے گریوینس کو, کمپلینٹس کو, کہ ظاہر بات ہے ہم لوگ انسان ہیں اور اس سارے کا عمل میں کام کرنے والے بھی سارے لوگ انسان ہیں. انسانی کوشش میں کمی کوتاہی کا عنصر ہوتا ہے, دانستہ بھی ہو سکتا ہے, نادانستہ بھی ہو سکتا ہے. تو کسی کو کوئی شکایت ہو تو اس کا ازالہ کیسے ہو, اس شکایت کے ازالے کا نظام بھی اسی سسٹم میں, اسی پالیسی میں دیا گیا ہے. ایک گریوینس ریڈریسل کمیٹی ہے جو تشکیل دی گئی ہے, CRC کہتے ہیں جس کو, کمپلینٹ ریڈریسل کمیٹی, سوری کمپلینٹ ریڈریسل کمیٹی, CRC کو ہیڈ کرتے ہیں سیکرٹری ایجوکیشن, سینئر ایڈیشنل سیکرٹری بھی اس کے ممبر ہیں. ڈی پی آئی دونوں محکموں کے سربراہ جو ہیں, میل اور فیمیل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے سربراہ جو ہیں وہ اس کے ممبر ہیں. محکمہ سروسز, فائنانس اور لا ڈپارٹمنٹ کے بھی جو ایڈیشنل سیکرٹریز ڈیل کرتے ہیں رولز ریگولیشنز کو, وہ اس کمیٹی کے ممبر ہیں. یعنی یہ مکمل طور پر تھرڈ پارٹی کا انتظام کیا گیا ہے کہ یہ ہمارے محکمے نے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے سب کچھ اپنے ہاتھ میں نہیں رکھا بلکہ باقی محکموں کو بھی اس میں شامل کیا گیا ہے کہ اگر ہمارے یہاں کی خرابی ہے تو وہ بھی نشاندہی کریں اور ٹھیک کرنے میں اس کی مدد دیں. تو یہ کمیٹی جو ہے وہ بیٹھ کے دیکھتی ہے ایسی شکایات جو موصول ہوتی ہیں. تو جس کو بھی شکایت ہے کوئی اپنے میرٹ کے تعین کے حوالے سے, جس کو کوئی جینوئن شکایت ہے تو وہ CRC میں چیئرمین CRC کے نام سیکریٹریٹ ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بلاک نمبر 10 سول سیکریٹریٹ 76 مظفر آباد میں بائی ڈاک بھیج دے, دستی بھیج دے اپنی درخواست, اپنی اپیل اور اس کے ساتھ جو ڈاکومنٹ جن پر وہ انحصار کرتا ہے وہ ساتھ لگا کر بھیج دے. CRC ان کی ویریفیکیشن کرے گی, جس ڈسٹرکٹ سے متعلق ہوگا اس ڈسٹرکٹ سے ان کا جواب طلب کیا جائے گا. اس کے بعد رولز ریگولیشنز کی روشنی میں اور ریکارڈ کی روشنی میں جائزہ لیا جائے گا. کوئی چیز NTS سے ادارے سے وضاحت کرنی ہے تو اسلام آباد میں ان سے وضاحت حاصل کی جائے گی اور اس کے بعد CRC بیٹھے گی اور اس کا جو بھی ڈسپوزل ہوگا, جو بھی اس پر فیصلہ ہوگا وہ فیصلہ کیا جائے گا اور وہ فیصلہ حتمی فیصلہ ہوگا. اور اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہے, کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی کا عنصر پایا جاتا ہے تو اس کا ازالہ انشاءاللہ کیا جائے گا. یہ شکایت کے ازالے کا نظام ان بلٹ ہے, ہماری اس پالیسی کا حصہ ہے اور پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے. لوگوں کو CRC سے بہت ریلیف ملے ہیں پہلے بھی, جن کے ساتھ ہم کسی وجہ سے جن کے ساتھ کوئی ناانصافی یا زیادتی ہوئی تھی انہوں نے CRC سے پہلے بھی رجوع کیا اور ان کے شکایات کو ایڈریس کیا گیا, آئندہ بھی کیا جائے گا انشاءاللہ. جی سامعین, جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے میں ان کو بتاتا چلوں کہ ہمارے ساتھ آج شریک گفتگو ہیں سید سلیم گددی صاحب, سینئر ایڈیشنل سیکرٹری ہیں ایجوکیشن آزاد کشمیر کے. ان سے ہم آج حالیہ جو ٹیچر کی جو بھرتیاں ہوئی ہیں اس حوالے سے کچھ عوامی تحفظات کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں. اور اس وقت جو ہے میں اپنی تمہید پہلے لمبی ہو گئی تھی, تھوڑا سا میں اضافہ کرتا چلوں کہ گدئی صاحب کا ایک خاص ان کو بلانے کا مقصد یہ بھی تھا کہ اتفاق ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارا نظام جو میرٹ کی بحالی کا خاص کر ایجوکیشن کے جو محکمہ ہے اس کے اندر آیا تو اس میں چاروں جو ہمارے
हमारे NTS के मुकाबले के इंतजाम थे उसमें इनकी या तो सरबराही में हुए या किसी न किसी हद तक, यानी 3 तो इन्होंने मुस्तकिल डील किए, एक भी उसका सारा प्लान इन्होंने किया, और तकरीबन 4 बैच के ऊपर इनकी बड़ी मेहनत है और इन्होंने बहुत सारे मुश्किलात मसाइल का सामना करके आखिरकार उन्होंने ये 4 बैच जो है वो कामयाबी के साथ जो है ना इनका इनेकाद कराया। इस हवाले से भी ये खुश नसीब है। गदई साहब, दूसरी बात मैं आपसे एक आमी कहना चाहूँगा कि वैसे तो ये गवाह हैं, लोग आवाम भी गवाह हैं, और ये तो चीज़ बोल रही है आज गाँव में, मालूम में, स्कूलों में, हर जगह पे कि शिकायत में हम तो हमारा मौजूद शिकायत था, लेकिन उसके साथ साथ हमें बहुत सारी चीज़ें खुद बोल रही हैं। स्कूलों में दाखिले ज़्यादा हो रहे हैं। अभी इस दफ़ा बोर्ड के इम्तहान में सरकारी स्कूलों ने बड़ी पोजीशनें लेनी शुरू कर दी, मुकाबले की है, और ये कुछ थोड़ा सा मेरिट की बात हुई तो ये हो गया। और बहुत सारी जगहों पे मुझे कल एक जगह से कॉल आई, मेरे एक दोस्त थे, उनका प्राइवेट स्कूल है, उन्होंने कहा जी कि वो जो NTS ने हमारा सवाया कर दिया, मेरे 5 टीचर जो है उनकी अपॉइंटमेंट हो गई। अब लोगों को देखें, ये बड़ा ज़बरदस्त मुकाबले की फिजा है कि अब ये है कि न सिर्फ ये है कि अगर ये मेरिट कायम होता तो मेरे ख्याल में प्राइवेट स्कूलों की ज़रूरत ही न पड़ती, उनको असातिज़ा ही न मिलते। लेकिन ये है कि ये, और उसके साथ साथ दूसरी तरफ ये है कि सरकारी स्कूलों में दाखिलों में इजाफा हो गया, और बाज़ जगहों पे तो ऐसी इतला मिली कि अगर मुझे एक बंदे ने कहा हुआ कि अगर एक NTS और हुआ तो हमारा स्कूल जो है ना वो बंद हो जाएगा, जो बोर्ड में पोजीशन लेने वाला स्कूल था और हाई स्कूल था। तो इस तरह की बात भी है। तो मेरे ख्याल में ये मुकाबले की और इसमें कितने बड़े असरात हैं, इसमें बहुत सारे लोगों की शिकायत हो सकती है, लेकिन मैं कहता हूँ 90% से ज़्यादा इसमें बड़ा होपफुल मैसेज है, पैगाम है लोगों के लिए, और इसमें बड़ी अच्छी है। इसमें मैं सिर्फ थोड़ी सी लंबी तमीद के बाद मैं सिर्फ बात आपसे ये कहना चाहूँगा कि हम ये सरकारी और प्राइवेट सेक्टर को यकजान करने के लिए या फिर इसको मज़ीद आपस में तालमेल के लिए जो आपने एक रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी भी बनाई हुई है, तो इस हवाले से एक तो पहले ये होता था कि जी सरकारी जो है ना वो प्राइवेट स्कूलों को सफाई तंग करने की कुछ नहीं होता था, तो उनकी हौसला अफजाई के लिए उनको इस तालमेल को मज़ीद बढ़ाने के लिए आपने क्या इक़दाम कर रहे हैं? अच्छा, शुक्रिया जी। मैं आपके इस सवाल पर आने से पहले मैं जो पिछला मौजू था NTS वाला, इसको वाइंड अप कर दूं कि देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह के आज तक, इससे पहले 10,000 लोग, इससे पहले के NTS के तहत और 3,000 इस NTS के तहत, कम से कम 3,000 टीचर्स जो हैं वो इस सिस्टम में इंडक्ट हुए हैं, और ये सारे के सारे मेरिट की बुनियाद पर हुए हैं। और ये एक बड़ी तब्दीली है जिसका आप भी जिक्र कर रहे हैं कि एक उम्मीद की किरण है, सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं जिन्हें मेरिट पर मुलाजमत मिल रही है, खुद सोसाइटी के लिए कि उनके बच्चों को बेहतर पढ़ाने वाले मिलेंगे। और इनमें से, इन बच्चों और बच्चियों में से जो सिलेक्ट हुए हैं, इनमें से बहुत बड़ी तादाद MPhil हैं, PhD हैं, बहुत जदीद उलूम साइंसेज में और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में और नेचुरल साइंसेज में, सोशल साइंसेज में बेहतरीन तालीम के हामिल हैं ये लोग। और ये लोग अपने अपने इदारों में जाकर जब ये पढ़ाएंगे और मेहनत करेंगे तो इंशाअल्लाह वो तब्दीली जो है वो नजर आएगी, जो कि अब नजर आना शुरू हो गई है। ये अमल तेज हो जाएगा। हमारी टोटल जो स्ट्रेंथ है वो तकरीबन 29,000 लोग हैं जो एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन की जो टीचिंग वर्क फोर्स हैं। इन 29,000 में से 13,000 तो ये हो गए, और तकरीबन 1-2 हज़ार के लगभग वो हैं जो PSC करके आए हैं, कोई हेडमास्टर आए हैं, कोई सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट आए हैं, और कोई सीनियर टीचर साइंसेज और जनरल लाइन और मुख्तलिफ शोबों के सीनियर टीचर्स आए हैं, और अभी मुसलसल आ रहे हैं। तो हमारे तकरीबन 50% के लगभग या 50% से कुछ ज़्यादा ऐसी वर्क फोर्स है जिसे हम मेरिट बेस्ड बनाने में कामयाब हो गए हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह कि ये, और ये अमल जारी रहा तो 2-4 साल में इंशाअल्लाह ये यकीनन ये है कि सरकारी सेक्टर जो है वो बहुत बड़ा उसमें बूस्ट आएगा। अच्छा,
میں ایک چیز یقین دلاتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اینول سسٹم اور جو دوسرا ہے سیمسٹر سسٹم، اس کے نمبروں کا جو گیپ ہے اس میں کوئی کسی کے ساتھ انفرادی طور پر کوئی وہ ہوا ہو کہ کوئی انفرادی طور پر کچھ پوائنٹس میں پیچھے چلا گیا اور کچھ پوائنٹس میں آگے آ گیا، ایک کی سلیکشن ہو گئی دوسرا رہ گیا، اس طرح کا ہوگا، ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک یونیورسٹی کا جو نمبر دینے کا جو ہے انداز، وہ زیادہ نمبر دیتے ہیں، کھلے دل سے نمبر دیتے ہیں، دوسری یونیورسٹی والے ذرا کنجوسی سے نمبر دیتے ہیں، تو اس یونیورسٹیوں کے اس فرق، ان کے نمبر دینے کے پیٹرن کے فرق کی وجہ سے بھی کسی کے ساتھ کوئی کمی بیشی ہو گئی۔ اچھا، مختلف سبجیکٹس میں بھی نمبر دینے کا انداز مختلف ہے۔ فرض کیا نیچرل سائنسز میں نمبر ذرا زیادہ مل جاتے ہیں، سوشل سائنسز میں نمبر کچھ کم مل جاتے ہیں، مختلف سبجیکٹس اور مختلف ڈسپلنس کے فرق سے بھی کچھ نہ کچھ فرق پڑا ہو۔ لیکن یہ بات پورے یقین سے شرح صدر کے ساتھ میں علی وجہ البصیرت کہتا ہوں کہ کہیں کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی ڈسکریمنیشن نہیں کی گئی ہے، دانستہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کی گئی ہے۔ دیکھیے، کسی کے ساتھ اس بنیاد پر ناانصافی نہیں کی گئی ہوگی کہ اس کا تعلق فلاں برادری سے ہے، اس لیے ناانصافی نہیں کی گئی ہوگی کہ اس کے پاس اس کی مالی اور سماجی حیثیت کیا ہے، اس وجہ سے ناانصافی کسی کے ساتھ نہیں کی گئی ہوگی کہ اس کی فیملی کا تعلق کس سیاسی جماعت کے ساتھ ہے، اس نے ووٹ کس کو دیا تھا، کس کو نہیں دیا تھا۔ اس معاملے میں میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہوئی ہے، اس لیے کہ یہ سسٹم اس طرح کا ڈیوائس کیا گیا ہے کہ اس طرح کی ناانصافی نہیں ہوئی۔ تھوڑی سی میں اسی اینول سسٹم کے حوالے سے تھوڑی سی ایڈ کر دوں، تھوڑا سا شاید وضاحت ہو جائے۔ سمپل سا میری سمجھ میں جو آ رہا تھا کہ وہ یہ ہے کہ بی ایس جو ہے وہ جو ایچ ای سی کے مطابق بی ایس جو ہے ہماری ایم ایس یعنی ایم ایس سی یا ایم اے کے برابر ہے، یا بی ایس ہے، بی ایس آنرز ہے، آنرز ڈگری ہے، گریجویشن آنر ہے، بی آنر کہہ سکتے ہیں سر۔ تو اگر ایک بندہ ایم ایس سی ہے اور ایک بندہ جو ہے وہ بی ایس ہے تو وہ تو برابر ہی ہوئے، برابر ہے۔ تو اس میں پھر یہ سوالات کیوں اٹھتے ہیں؟ نہیں، وہ ڈگری کی جو ایکویلنس ہے اس میں تو کوئی ایشو نہیں ہے، وہ تو برابر ہے۔ اب ظاہر ہے ایک بی ایس فزکس میں بی ایس ہے، ایک فزکس میں ایم ایس سی ہے، تو ان کو پرسنٹیج کے حوالے سے تو فارمولے کے تحت ایک ہی نمبر ملتے ہیں، ایک ہی نمبر ملتے ہیں۔ تو پھر میرے خیال میں یہ بحث تو پھر فضول ایشو نہیں ہے، وہ پہلے بھی ایسا ایشو نہیں تھا، اس دفعہ بوجہ کوئی زیادہ ہو گیا اور یہ سوشل میڈیا پر کوئی زیادہ ہائی لائٹ ہو گیا ہے، ورنہ اتنا بڑا ایشو نہیں تھا۔ ہو سکتا ہے کسی نہ کسی سطح پر ہو، لیکن اتنا بڑا ایشو نہیں تھا جتنا کہ اس پورے منظرنامے پر چھا گیا، اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ اچھا، میں اب آتا ہوں آپ کے اس سوال پر کہ پرائیویٹ اداروں کو مین اسٹریم میں لانے کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں۔ دیکھیے، پرائیویٹ تعلیمی ادارے جو ہیں ہمارے ہاں، پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی رجسٹریشن اور ریگولیشن کے لیے اتھارٹی قائم ہے، میں اس کا بھی چیئرمین ہوں۔ اور پرائیویٹ اداروں کی رجسٹریشن، ریگولیشن، پروموشن یہ ہماری پالیسی کا حصہ ہے، وہ بھی بڑا کام کر رہے ہیں، وہی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ تعلیم کے شعبے میں جو حکومت کا کام ہے، یہ گویا حکومت کا ہاتھ بٹا رہے ہیں، ورنہ تنہا حکومت کے لیے شاید میرے خیال میں نا آپ ایک سسٹم کی بات کریں جس طرح عرف عام ہے آج تک، تو ہر کوئی نام لیتا ہے ریڈ فاؤنڈیشن کا، میرے 70% لوگ ٹرینڈ اساتذہ آپ کو مل رہے ہیں، وہ بھی بڑا کنٹریبیوشن، یہ بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ پھر ان لوگوں نے پرائیویٹ اداروں نے ایک بڑی یوتھ کو، ایک بڑے پڑھے لکھے لوگوں کو جابز دی ہوئی ہیں، اور ان کو روزگار بھی میسر ہے ان پرائیویٹ تعلیمی اداروں کے ساتھ جن کا روزگار وابستہ ہے۔ تو ان کی خدمات کو ہم، ان کے کام کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور بالکل ان کو پروموٹ کرنے میں ہم اس میں بالکل ساتھ ہیں۔ جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے، اس دفعہ پہلی مرتبہ ہم نے رجسٹریشن کے نظام کو تو ریگولرائز کیا ہوا ہے، بالکل وہ ایک اتھارٹی بیٹھتی ہے، اس اتھارٹی میں پرائیویٹ اسکولوں کے نمائندہ بھی شامل ہیں، ریڈ فاؤنڈیشن کا نمائندہ بھی ہوتا ہے، اور محکمے کے ہمارے ڈی ای اوز بھی ہوتے ہیں، ہیڈز آف ڈپارٹمنٹس بھی اس اتھارٹی میں بیٹھتے ہیں۔ وہ اتھارٹی کے سامنے کیس پیش ہوتا ہے کسی ادارے کے رجسٹریشن کا، اس کے سارے قواعد دیکھے جاتے ہیں اور رجسٹریشن کا فیصلہ کیا جاتا ہے، بالکل میرٹ پر کیا جاتا ہے، اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے کسی پسند ناپسند کا۔ اچھا، اس دفعہ پورے پاکستان میں یہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا ہے کہ پورے پاکستان میں پرائیویٹ تعلیمی ادارے ہیں کتنے، اور ان میں کتنے بچے زیر تعلیم ہیں، اور ان کے اساتذہ کتنے ہیں، ان کے پاس باقی فیسلٹیز کیا ہیں۔ سرکاری اسکولوں کا تو ہم ہر سال سینسس کرتے ہیں، اس کی رپورٹ شائع ہوتی ہے، وہ ڈیٹا پبلک ہوتا ہے، سب کو پتا ہے کہ سرکاری اسکولوں کی آن گراؤنڈ کیفیت کیا ہے۔ لیکن پرائیویٹ اسکول ان
का कोई पता नहीं, इसलिए कि सारे रजिस्टर्ड भी नहीं है। रजिस्ट्रेशन के नेट में भी आस्ता आस्ता आ रहे हैं और ग्रेजुअली आ रहे हैं, तो बहुत बड़ी तादाद ऐसे इदारों की है जो अभी तक अनरजिस्टर्ड हैं। लेकिन इस दफ़ा हमने ये किया है कि जिस तरह हम सरकारी स्कूलों का सेंसस करते हैं, इस तरह प्राइवेट स्कूलों का भी सेंसस करेंगे, और ये सेंसस ये 1-2 दिन में बल्कि शुरू हो चुका है। सही है। अच्छा, वो मैं बिल्कुल अगले सवाल उसी की तरफ आना चाहता था, जो आप थोड़ी सी इसकी कर लें कि ये जो सरकारी स्कूलों को या कोई भी स्कूल है उसको मापने का जो एक तरीका आपने शुरू किया, मैंने उसको पढ़ा। मैं उसकी तरफ भी आऊँगा, मैं इस सेंसस की बात पहले कर लूँ। अच्छा, इस दफ़ा ये सेंसस हम करवा रहे हैं जिससे हमारी टोटल आज़ाद कश्मीर की जो पिक्चर सामने आ जाएगी। सरकारी स्कूलों की तो पहले से मौजूद है हमारे पास, और प्राइवेट स्कूलों की पिक्चर भी सामने आ जाएगी। वैसे तो ये चीज़ तस्लीम शुदा है कि हम आज़ाद कश्मीर जो है वो तो एजुकेशनल जो इंडिकेटर्स हैं उसमें पूरे पाकिस्तान में रीजन में सबसे आगे है। हमारा लिटरेसी रेट, हमारा मेल फीमेल जो पार्टिसिपेशन रेशो, और हमारी तालीमी जो बाकी जो इंडिकेटर्स होते हैं तालीम को मापने की, उसमें हम अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में सबसे आगे हैं। अलबत्ता हमें एग्जैक्टली ये सूरत हाल मालूम हो सकेगी कि हम तालीम के शोबे में कहाँ खड़े हैं, हमारा सरकारी शोबा कितना है और प्राइवेट शोबा कितना है, तो ये चीज़ सामने आ जाएगी। दूसरी बात ये कि आपने जिस तरह ये फरमाया कि जो तालीमी इदारों की कारकर्दगी नापने के लिए जो हमने इस दफ़ा एक कोशिश की है, वो इस दफ़ा हम एक बिल्कुल अपना बनाया हुआ इंडिजिनस एक फार्मूला इख्तियार किया है तालीमी इदारों की कारकर्दगी की पैमाइश के लिए। इससे पहले सिर्फ पास फेल की बुनियाद पर होता था कि फलां तालीमी इदारे में फलां स्कूल के इतने बच्चे पास हो गए, इतने बच्चे फेल हो गए। जिसके बच्चे चाहे 3rd डिवीजन लेकर भी पास हुए हों उसको शाबाश मिल जाती थी, और जिसके फेल हो जाते थे उसे डांट डपट पड़ते थे। इस दफ़ा हमने ये किया है कि हमने 4-5 इंडिकेटर्स ऐसे बनाए हैं। उसमें एनरोलमेंट है, उसमें रिटेंशन है कि जितने लोग इनरोल हुए हैं उनमें से उस स्कूल में रहे कितने हैं, और ड्रॉप आउट कितने हुए हैं, और कितने लोगों ने इम्तहान दिया है, जिन्होंने इम्तहान दिया है उनमें से पास फेल कितने हुए हैं, जो पास फेल हुए हैं वो उनमें से ग्रेड वाइज उनकी परफॉर्मेंस क्या है, कितनों ने A+ ग्रेड लिया, A ग्रेड लिया, B लिया, C लिया, D लिया, हर एक के अलग अलग नंबर हैं। तो इन टोटल नंबरों को कैलकुलेट करके उस इदारे की रैंकिंग की जाती है। इस दफ़ा हमने आज़ाद कश्मीर के पूरे 800-850 जो सरकारी हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी स्कूल्स हैं उनकी हमने रैंकिंग की है, और रैंकिंग पब्लिक की है कि कौन सा इदारा कितना नंबर ले रहा है। पहले सिर्फ बच्चों का होता था कि फलां बच्चा इतने नंबर लेकर पास हो गया या इतने नंबर लेकर फेल हो गया, लेकिन अब तालीमी इदारों का भी यही इम्तहान हुआ है कि फलां तालीमी इदारे ने, फलां हाई स्कूल ने इतने नंबर लिए हैं और फलां हाई स्कूल ने इतने नंबर लिए हैं, और इसमें इतने नंबर पर वो फाल कर रहा है। तो ये इसके नतीजे में एक सेल्फ जनरेटेड एक कंपटीशन है अब वजूद में आ गया है कि लोग उनके दरमियान मुवाजना करने लगे हैं कि फलां इदारे की कारकर्दगी अच्छी है, फलां की अच्छी नहीं है। जिसकी अच्छी नहीं आई वो अपनी कारकर्दगी इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे और आइंदा दूसरे का मुकाबला करने की कोशिश करेंगे, और आपस में एक मुकाबले की, सेहतमंद मुकाबले की फिजा पैदा होगी, और हमारे इदारे उसके नतीजे में इंशाल्लाह तरक्की करेंगे और बेहतर परफॉर्म करेंगे। अच्छा गद्दाई साहब, हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन हमारे सामीन और नाजरीन की तरफ से भी मुख्तलिफ सवाल का सिलसिला शुरू हो गया है। कुछ लोग अपना सोशल मीडिया के ऊपर सवाल कर रहे हैं, कुछ हमारे मुख्तलिफ उन्होंने किए हैं, लेकिन जो रैली में बहुत ज़्यादा हमारे गुफ्तगू से मिलते जुलते हैं उनको हम शामिल कर रहे हैं। तो एक सवाल आया है जी कि जो हमारे माजूर अफराद हैं ना, उनका कोटा इसमें नहीं है या कोई है, तो इस तरह का, इस बारे में थोड़ी सी वजाहत कर दें। जी, ये बड़ी अहम बात आपने पूछी है, इसकी वजाहत बड़ी ज़रूरी थी कि आज़ाद कश्मीर में माजूर अफराद के लिए जो 1986 का एक एक्ट नाफज है जिसके तहत माजूर अफराद के लिए 1% कोटा मुख्तस किया गया है, यानी 100 रिक्रूटमेंट्स होंगी तो उनमें से एक माजूर होगा। अब मसला ये है कि किसी भी हलके में बहुत कम हलके ऐसे हैं जिनमें 100 किसी एक कैडर में 100 उम्मीदवार जो हैं उनकी रिक्रूटमेंट हुई हो और उनमें से एक पोस्ट माजूरों को दी जाए, लेकिन इसको देखा जा रहा है और इसके लिए कोई फार्मूला हम ऐसा बना रहे हैं कि माजूर अफराद को अकोमोडेट किया जाए। माजूर लोगों ने अप्लाई किया हुआ है, इश्तिहार में दिया गया था कि वो अप्लाई करेंगे, और उसमें हम ये देखेंगे कि हो सकता है कि जिले की बुनियाद पर कोटे को कैलकुलेट करें। जब जिले की बुनियाद पर सारी पोस्टों को इकट्ठा करके कैलकुलेट करेंगे तो उसमें
से माजूर लोगों का कुछ न कुछ शेयर निकल आएगा, या कोई और फार्मूला देखेंगे कि माजूर लोगों को किस तरह से अकोमोडेट किया जाता है। माजूर नहीं, बुनियादी पर स्पेशल पर्सन हैं और ये हमारे डिफरेंटली एबल्ड पर्सन हैं, तो इनको हमें अकोमोडेट करना है, इनको आगे बढ़ाना है और ये हमारी तरजीह है। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इन लोगों का कोटा जो है वो इनका जो ड्यू शेयर बनता है वो इनको मिले और इनकी अकोमोडेशन होगी इंशाअल्लाह। इनको भूले नहीं है हम, पहले से ही ये पेश नज़र है कि हम ये जो बल्क में जो अपॉइंटमेंट्स हो रही हैं, पहले अपॉइंटमेंट्स हुई हैं, फिर पोस्टिंग होनी है और ये अमल मुकम्मल हो जाए तो फिर माजूर अफराद की भी रिक्रूटमेंट होगी और इंशाअल्लाह वो हमारे पेश नज़र है। अच्छा, ये एक और सवाल भी है अब्बासपुर की मेरिट लिस्ट के हवाले से कि वहाँ कोई मसला है, आई नहीं है, क्या सूरत? अब्बासपुर की मेरिट लिस्ट का तो अभी तक कोई मसला हमारे सामने आया नहीं है। ये किसी सोशल मीडिया के ऊपर हमारा मेरिट लिस्ट हर हल्के की आ गई है और रिक्रूटमेंट्स भी हो चुकी हैं। हाँ, बाज़ जगहों पर ऐसा है कि जो लोग क्वालिफाई किया वो है, जिन्होंने, उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो यहाँ मौजूद नहीं है, यानी कोई पाकिस्तान में है, कोई कहीं दूर है, वो अगर अपनी जो डिग्रीज हैं उनको वेरीफाई नहीं करवा सके और उनकी पोस्टें उनके विदहल्ड रखी हुई हैं, उनके लिए पोस्टें रोक कर रखी हुई हैं कि वो अगर अपनी जो डिग्रीज हैं उनको वेरीफाई कराएंगे तो उनका अपॉइंटमेंट ऑर्डर जारी होगा। उनके लिए कोई मुद्दत रखी हुई है, इस मुद्दत के अंदर आकर उन्होंने अपनी वेरिफिकेशन करवानी है। तो इस वजह से बाज़ पोस्टें जो हैं वो विदहल्ड रखी हुई हैं बाज़ हल्कों में, जो इस तरह की सूरत हाल है इंडिविजुअल, वरना कहीं कोई पोस्ट कहीं कोई जो मेरिट लिस्ट है उसको रोका नहीं गया हुआ और वो उसी दिन मंजर-ए-आम पर आ गई थी और उसके मुताबिक अपॉइंटमेंट्स भी हो चुकी हैं। मजमूई तौर पर कोई मसला नहीं है, अलबत्ता इस तरह के मसाइल हैं कि कहीं किसी की वेरिफिकेशन का प्रोसेस अभी कंप्लीट नहीं हुआ तो इस वजह से उसकी पोस्ट अगर रोकी हुई है तो ऐसा हो सकता है। सही। बहुत शुक्रिया गर्दई साहब, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। तो लेकिन मैं जाते जाते आपसे ही कहूँगा कि हमारा जो मौजू था उसके ऊपर तो हमने जो लोगों की तरफ से सवाल उठाए गए थे तकरीबन उसका अता कर लिया है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ज़रूरी बातें जो आपके जहन में हों या आप तक पहुँची हों, अवामी शिकायत जिसको आप एड्रेस कर रहे हैं और उनको क्लियर करने की ज़रूरत हो, तो मैं चाहूँगा कि वो भी आप हमारे थोड़ा सा वक्त रह रहा है तो मैं बुनियादी तौर पर ये कहना चाहूँगा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो बात की तहकीक कर लिया करो। सही है। ऐसा न हो कि तुम ऐसा काम कर बैठो कि बाद में किसी को नुकसान पहुंचा लो और नदामत हो बाद में। तो तहकीक करना कि इस जा कुम फासिकुम बिनबाइन, कि कोई गैर मोतबर शख्स तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो उसकी तहकीक कर लिया करो। सोशल मीडिया को मोतबर प्लेटफॉर्म नहीं समझा जाता है और जब तक कि कोई किसी चीज़ की तहकीक ना कर ली जाए, मैं सुनी सुनाई बात या सोशल मीडिया पर चलने वाली बात या कोई र्यूमर या कोई अफवाह, उस पर कोई राय नहीं बना लेनी चाहिए, बल्कि फर्दर तहकीक कर लेनी चाहिए। तो तहकीक करके जो राय बनेगी मुमकिन है कि वो ज़्यादा पायदार होगी और हो सकता है कि जो तासर सोशल मीडिया पर दिया जा रहा हो वो उस तरह से ना हो, हकीकत में कुछ मुख्तलिफ हो। मुमकिन है बहुत सारी चीज़ें दुरुस्त भी हों, वो भी हमारे सामने जब आ जाती हैं तो उनकी इस्लाह हो जाती है, या हमारी इस्लाह का भी एक ज़रिया है। इसका एक पॉजिटिव पॉइंट यही है कि सोशल मीडिया के ज़रिए हर आदमी को अपनी बात कहने की आज़ादी है। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो बिल्कुल दुरुस्त होती हैं और जब वो सामने आ जाती हैं तो उनका इजाला हो जाता है, लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो मिसलीडिंग होती हैं और नेगेटिव इम्पैक्ट पैदा करती हैं। तो इसलिए तहकीक करनी ज़रूरी है, कौन सी बात सही है, कौन सी बात गलत है, किस बात पर भरोसा करना चाहिए, किस पर नहीं करना चाहिए। तो हो सकता है कि गलतियां, ज़ाहिर हो सकता है नहीं बल्कि यकीनन गलतियां होती होंगी, हर एक से होती हैं, हमसे भी होंगी। तो लेकिन हर गलती के अजाले का एक प्लेटफॉर्म मौजूद है, एक मैकेनिज्म मौजूद है। तो बजाय इसके कि सोशल मीडिया पर हाईलाइट करें, उस जो मैकेनिज्म इस सिस्टम के अंदर डिवाइस किया गया है उससे फ़ायदा उठाएं और अपने जो भी शिकायत हैं उनका इजाला करें, इजाले के लिए रुजू करें, इंशाल्लाह इजाला किया जाएगा। बहुत शुक्रिया गर्दई साहब, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। सामीन, ये थे हमारे साथ शरीक गुफ्तगू आज सैयद सलीम करदैदी, जो सीनियर एडिशनल सेक्रेटरी हैं महकमा तालीम स्कूल आज़ाद कश्मीर के। हमने हालिया जो मौजू था, जो हालिया जो असातिज़ा की जो तकर्रियाँ हुई हैं आज़ाद कश्मीर भर में, चौथा बैच था जो इस वक्त एक मेरिट के तहत NTS के ज़रिए से उनका तकर्रियाँ अमल में लाई गई, उसके ऊपर पैदा होने वाले कुछ अवामी शिकायत या कुछ तहफ़्ज़ात के ऊपर आज हमने दावत दी थी सैयद सलीम करदैदी साहब को कि वो अवामी उन तहफ़्ज़ात को क्लियर करें, वाज़े करें या कोई शुकूक
شبہات کہیں پیدا کیے گئے ہیں یا پیدا ہو رہے ہیں تو ان کو واضح کریں. انہوں نے بڑی سیر اصل اور بڑی کلیئر اور واضح انداز میں ان سارے عوام کا جواب دیا. امید ہے کہ ہماری جو معلوماتی گفتگو ہے وہ آپ کے لیے اور اپنی معلومات میں اضافے کا آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنے گی. موضوع تو بہت بڑا ہے, ایجوکیشن ہے, بہت ساری چیزیں اور بھی تھیں, لیکن ہم کوشش کریں گے کسی دوسرے پروگرام میں گردی صاحب کو پھر دعوت دیں اور ان چیزوں کے اوپر بھی ہم گفتگو کا یہ سلسلہ جاری رکھیں. فی الحال ہم جو سوشل میڈیا کے ناظرین ہیں ان سے ہم چاہیں گے اجازت, لیکن ہمارا جو پروگرام ہے ریڈیو کی فریکوینسی 89.4 پر جاری رہے گا. اسی کے ساتھ ہی تعظیم یاسین کو سوشل میڈیا کے ناظرین جو ہے ان سے میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ نگہبان.